सबको फ्रेंड्स वेलकम इन उर्दू विला। अभी मैं नावल का पार्ट नंबर 17 स्टार्ट करने लगी हूँ। उसका मसलसल बंद नंबर उसको एक एक सेकंड की मौत दे रहा था। पिछले 1 घंटे से वो मुसलसल उसका नंबर मिला रहा था, मगर हर बार मिलाने पर एक ही जवाब मिलता। हाथ में मोबाइल पकड़े वो सिगरेट पर सिगरेट फूंक रहा था, जैसे उसने अपने लिए एक जहर मुंतखब किया हो, जैसे पी पी कर उसने अपनी जान दे दी हो। वो उठा और बालकोनी में गया। आज उसकी आंखों में आंसू नहीं थे, ना ही उसने जब्त किए थे। वो अपने अंदर एक फैसला कर रहा था, ऐसा फैसला जिसको जिंदगी देगा या फिर मौत। वो दोनों चीज़ें अपने लिए सोच रहा था, एक तरफ जिंदगी और दूसरी तरफ मौत। उसने एक बार फिर मोबाइल उठाया, उसका नंबर फिर मिलाया। अब की बार भी वही जवाब मिला। सुनो मलका, अपने वजदान का इंतजार करना, इस जहां में नहीं तो अगले जहां में करना। उसने आसमान में चमकते चांद को कहा, जिसमें उसको अपनी मलका का अक्स नजर आ रहा था। उसने आंखें बंद की, उसका सरापा उसकी आंखों में घुमा। आंखों से एक मोती गिरा और रुखसार पर ठहरा। आंखों से बहता हुआ आंसू उसकी बाजू से गिरा। वो वॉशरूम गया, वुजू बनाते ही बाहर निकला, जाए नमाज बिछाई, 2 रकत नवाफिल हाजत पड़े, दुआ के लिए हाथ उठाए, मगर बगैर दुआ के उठ गया। उसने सोच लिया था कि अब उसने क्या करना है। अम्मा मुझे दे दें प्लीज़, उसने हाथ जोड़ते हुए माँ को कहा। अल्लाह के बाद आज उसने पहली दफ़ा किसी के सामने हाथ जोड़े थे। उनके पाँव में गिर रही थी, उनसे भीख मांग रही थी। क्यों चाहिए तुम्हें मोबाइल? ताकि तुम फिर उस लड़के से बात करो, उन्होंने उसको खुद से पीछे करते हुए कहा। वो मसलसल उनके पैर को हाथ लगा रही थी। अम्मा मुझ पर जुल्म कर रही हैं आप, उसने पीछे होते हुए ज़मीन पर बैठकर बेड के साथ टिक लगाते हुए कहा। जरमीना कैसी बेटी हो तुम, जो अपने बाप की इज्जत का जनाजा अपने हाथों से निकालेगी। वो जो कब से संगदिल बनी खड़ी थी, इज्जत के नाम पर एकदम तैश में आई और उनको बाजू से पकड़कर झंझोड़ने लगी। अम्मा दर्द हो रहा है मुझे, उसने अपने दिल पर हाथ रखते हुए कहा और जोर जोर से रोने लगी। पकड़ा उन्होंने बाजू से था, मगर दर्द उसको दिल में हो रहा था। वो अपने दिल पर हाथ रखे रो रही थी और एक ही बात कह रही थी, अम्मा मुझे दर्द हो रहा है। माँ की रगू में भी एक स्वाति बाप का खून था। वो कहाँ इज्जत के सामने अपनी बेटी का दर्द देखते हैं। वो तो इज्जत देखते हैं, अपने सर की टोपी को देखते हैं, अपने कांधे पर पड़ी चादर को देखते हैं। जहाँ बात इज्जत की आती है, नहीं देखते सामने जो मर रहा है, हमारा खून है। इज्जत को उनसे अफसर समझने वाली वो एक अन्नाप्रस्त बाप की बेटी थी। वो अन्नाप्रस्त छोर की बीवी थी। वो तो अपनी इज्जत पर कुर्बान हो जाते हैं, मगर हार नहीं मानते। क्या कौम इस लड़के की, क्या कौम है उस लड़के की। वो माँ थी, बेटी के दर्द पर पिघल रही थी। उसी अंदाजे में उन्होंने उस लड़के की कौम पूछी। अम्मा, उसने माँ की तरफ देखा। वो जानती थी उसकी अगली बात माँ पर बिजली बनकर गिरेगी। वो उस पर गजब, बताओ क्या कौम है उसकी? सैयद, उसने झुके सर के साथ बस इतना ही कहा। क्या सैयद? माँ को लगा जैसे उन्होंने गलत सुन लिया हो, उनकी बेटी ने कुछ और कहा हो। जी अम्मा, सैयद हैं वो। स्वाति मर गए हैं सारे, जो तुम सईदों में जाओगी। जाना तो बहुत दूर की बात है, तुमने सोचा भी कैसे? शर्म नहीं आई तुम्हें बाप की इज्जत को ऐसे नीलाम करते हुए? और तुम सैयद से शादी भी कर सकती हो, उस लड़के को शर्म नहीं आई सैयद होते हुए ऐसी छोटी हरकत की, किसी की इज्जत पर हाथ मारा? जरी मैं खुद बताऊंगी तुम्हारे बाप को। तुम जैसी गंदी औलाद से हमारी कोई औलाद होती ही ना तो अच्छा था। तुम जैसी बेटियां ही तो होती हैं जो बाप का सर शर्म से नीचे करती हैं। कल से तुम्हें यूनिवर्सिटी जाने की कोई ज़रूरत नहीं, आराम से घर में बैठो। मैं बोलती हूँ तुम्हारे बाप को कोई रिश्ता करें इसका और रुखसत करें उसको इसी महीने। मर जाओ तुम सड़ी, तुम जैसी गंदी औलाद को मर ही जाना चाहिए। अम्मा मुझे यूनिवर्सिटी से ना मना करें। अब की बार वो बिल्कुल टूट चुकी थी, जैसे किसी में सांस एक कतरा भी ना बचा हो। उसके आंसू अब बिल्कुल खुश्क हो चुके थे। अपने खुश आंसू से उसने माँ को देखा। जितना तुमने पढ़ना था पढ़ चुकी हो, अब तुम घर बैठो, बहुत सुन ली हमने तुम्हारी। उसको कहती रही और वो सुनती रही, जैसे अब उसके पास कुछ नहीं बचा हो, वो मुकम्मल बर्बाद हुई हो। ये तुम क्या कह रही हो वजदान? होश में तो हो तुम? मुझे लगता है ये होश में नहीं है। नहीं अम्मी, मैं होश में हूँ। अपने माँ बाप के सामने वो नजरें झुकाए बैठा उनको सुन रहा था। उसने जो बात की थी उसके बाद तो उसको सुननी ही नहीं थी। उसने आज फैसला कर लिया था, वो हर हद से गुजरेगा, उसके लिए कुछ भी करेगा। मगर अब्बू के इतने जोर से चिल्लाने और फिर अम्मी की उसी बात पर तायद करने पर वो बिल्कुल खामोश हुआ, जैसे अब कुछ बोल नहीं सकेगा। ये पागल हो गया है, स्वातियों के घर से शादी करेगा। वो स्वाति जिनके घर में अगर 2 वक्त का खाना ना भी हो, बाहर वो अपनी हानगियां जरूर दिखाते हैं। स्वाति तो अपनी कौम से बाहर किसी से सलाम करते हुए तो ही समझते हैं अपनी। वो हमें बेटी देंगे अपनी, सुन रही हो अपने बेटे को? वो गुस्से में बोले चले जा रहे थे, जैसे आग उनके मुंह से निकल रही हो। आप आराम से बात करें, तबीयत खराब हो जाएगी आपकी। बेगम, आप तबीयत ठीक रह भी सकती है मेरी। मेरे भाई की बेटी बुरी थी, मगर उस स्वाति की बेटी अच्छी है, जिसके लिए ये हमारे पास आया है। मैं उसे शादी करना चाहता हूँ, उनने बीवी की तरफ देखते हुए कहा। वो साथ उसको देखा जो नजर झुकाए बैठा था। आप ही कौन है वो लड़की? अब क्या होगा? अब्बा भाई को इतना क्यों डांट रहे हैं?
आप ही अब्बा को बोले ना कि भाई को नहीं डांटे। बाप की आवाज़ पर पांचों बहनें अपने कमरे से बाहर निकली थी और छत के दरवाजे के बाहर खड़ी सुन रही थी। उन्होंने आज से पहले अपने वाले साहब को इस कदर गुस्से में नहीं देखा था। अब बोलोगे कुछ तुम? अब वो बोल बोल कर थक चुके थे और सामने बैठे बेटे को कह रहे थे, जो नजर जमीन पर जमाए बैठा था। वरदान, तुमसे कह रहा हूं मैं, सर ऊपर करो। सुना नहीं तुमने? ऊपर करो अपना सर। उसका सर ऊपर करते हुए बाप का गुस्सा एकदम दर्द में बदला। दोनों मियाँ बीवी ने एक दूसरे को देखा और फिर अपने इकलौते बेटे को, जिसकी आंखों से आंसू नीचे गिरकर उसके हाथ पर ठहर रहे थे। वो दोनों हाथों को ऊपर नीचे रखे बैठा था। बाप के हुक्म पर उसने नजर झुकाए हुए सर को उठाया। उन्होंने अपने बेटे को देखा, उस बेटे को जिसने कभी कोई फरमाइश नहीं की थी। आज उसने पहली फरमाइश की थी जो उसने अपने बाप से की थी। उसने अपनी एक ख्वाहिश के इजहार पर, फ़कत एक ख्वाहिश पर नज़र झुकाए कोई हज़ार बातें सुन ली थी। उन्होंने उसको बहुत गौर से देखा, जो एक लड़की के इश्क में अपने बाप के सामने रो रहा था। उसके होंठ ऐसे कांप रहे थे जैसे अब वो एक लफ्ज़ और नहीं बोलेंगे तो वो बच्चों की तरह ऊंचा ऊंचा रोएगा। जाओ तुम अपने कमरे में। ये बाप के लिए उससे बड़ी तकलीफ और अजियत और कोई नहीं होती जब उसकी औलाद उसे कोई फरमाइश करे वो पूरी ना कर सके। उससे बड़ा दर्द एक बाप के लिए और कोई क्या होगा कि उसका जवान और इकलौता बेटा किसी लड़की के लिए उसके सामने रोए। वो जो बुरी तरह से हार गया था, नजर झुकाए उठा और कमरे से निकल गया। बाहर खड़ी बहनों का इकलौता भाई आज उनके पास से ऐसे चलकर गया था कि बहनों को लगा जैसे उनका वजूद जल गया हो, उनके सीने में किसी ने ज़रब लगा ली हो। ये उनका भाई था, ये उनका भाई था जो मुस्कुराते नहीं थकता था। और आज वो पांचों पांचों बहनें बाप के पास आई। अबू, भाई ने कभी कोई फरमाइश नहीं की। हमारा भाई रो रहा है, हमारा एक ही तो भाई है, उसकी भी खुशी ना पूरी हो। फातिमा के अलावा हर कोई नज़र झुकाए आज दबे अल्फाज से अपने भाई के लिए बाप से इल्तिजा कर रहा था। वो बहनें जो अपने लिए कभी नहीं बोली थी आज अपने भाई के लिए बोल रही थी। तुम सब इतने बड़े हो गए हो जो अपने बाप से बहस करोगे? नहीं अबू, हम बहस नहीं कर रहे। वो लड़की वजी की ख्वाहिश है, आपका बेटा मर जाएगा उसके बगैर। अबू अबू आपने हमारे लिए जो फैसला किया हमने कबूल किया। हमने आपके आगे कभी माथे पर बल भी नहीं डाले। हम खुद सहते हैं, हम लोगों की बातें भी सुनते हैं। हम अपनी ख्वाहिशात कभी जाहिर नहीं करते कि आप दुखी ना हो। मगर आज बात हमारी नहीं है अबू, आज बात वजदान की है। आपको सोचना होगा, अब आपको सोचना पड़ेगा अबू। हम तो बेटियां हैं, अपने लिए आपके सामने बोल नहीं सकती, मगर वजदान अबू उसके लिए हर हद से गुजर जाऊंगी मैं। आपको सोचना होगा। अब की बार फातिमा बोली और ऐसा बोली कि हर कोई चुप रहा। उसने किसी को बोलने के लिए छोड़ा ही नहीं था। बोलते बोलते वो उठी और कमरे से बाहर निकल गई। उसके बाहर जाते ही चारों बहनें कमरे से बाहर निकली और माँ बाप आज अपनी सारी औलाद को देखते रहे जो उनको आज किसी और ही रूप में नजर आ रही थी। वो जब भी बहुत रोती थी, अल्लाह जी उसको उस पे अपनी अनायत करते, एक खास कर्म करते, उस पर उंगली तारी होती और वो सो जाती। आज भी वो बहुत रोई थी, इतना कि बेहोशी की नींद सो रही थी। वो सफ़ेद सूट पर काला कोट पहने कमरे में आया। वो लेटी थी, दरवाजे की आवाज़ से उसकी आंख खुली। आगे आप वो उठी, उसके पास गई, उसके पीछे खड़ी हुई। पहले उसके एक बाजू से कोट निकाला, फिर दूसरे से। मेरी बहन का निकाह है आज, बारात भी आएगी, खाना सबका यही होगा हमारी तरफ। वो बोल रहा था। उसका कोट अलमारी के सामने हैंगर पर लगाया। वो पीछे मुड़ी, चौंक कर उसकी तरफ देखा और बेड पर लेट रहा था। निकाह आज है? हाँ आज है। सर पर बाजू रख के आंखें बंद की उसने जवाब दिया जैसे सुनना चाहता हो। उसके पास आए, उसके पास बैठी, मुस्कुराते हुए उसका बाजू माथे से नीचे किया। उसके करीब हुई, इतना करीब कि उसकी सांसें उसके मुंह पर जाने लगी। उसने अपना एक हाथ उसके चेहरे की एक साइड पर रखा। उसकी दाढ़ी का लम्स उसको महसूस होने लगा। हाँ साहब, नमाज का वक्त है, नमाज पढ़ कर सोइएगा, उसने उसको मुस्कुराते हुए कहा और पीछे हो गई। उसके पीछे होते ही उसने उसका हाथ पकड़ा और अपने करीब किया, इतना करीब कि उसके होंठ उसके माथे को छूने लगे। उसने उसके बाल पीछे किए, उसका माथा चूमा। मलका, आज दोनों नमाज साथ पढ़ेंगे। माथा चूमते हुए उसने उसको सरगोशी से कहा, जो आंखें बंद किए उसका लम्स महसूस कर रही थी। वो उठा, अपना कोट पहना, सर पर टोपी ली और दरवाज़ा खोला। उसका हाथ पकड़े आगे चलने लगा, जो मुकम्मल चादर में उसे एक कदम पीछे चल रही थी। हाँ साहब, आपको पता है मेरा कितना अरमान था कि हम दोनों एक साथ हाथ में हाथ डालें, ऐसे साहिल पर चलें। आप मुझसे एक कदम आगे हो और मैं आपसे एक कदम पीछे चलूं। वो मट्टी जैसी ज़मीन पर नंगे पांव चल रहे थे। वो मट्टी साहिल की मट्टी नहीं थी, वो तो कीचड़ था जो बारिश के बाद होता है, मगर उसको उसका साथ में असर था। कीचड़ भी साहिल था। वो बोले जा रही थी और वो खामोशी उसको सुनता सुनता आगे जा रहा था। वो मस्जिद तक पहुंचे ही थे कि उसकी आंख खुली। मस्जिद से अल्लाह अकबर की आवाज़ें बुलंद होने लगी। उसने इधर उधर देखा, वो तो अपने बेड पर थी। किधर है वो जो अभी उसके पास था, उसके साथ था? उसने लाइट लगाई, वो तो अपने कमरे में है। यह ख्वाब थी। उसने बेड पर बैठते हुए फिर से इधर उधर देखा। क्या तबीर है उसकी, मिलन या जुदाई? जो भी है ख्वाब ही सही। वो उसके पास था, उसके साथ था, उसका हाथ उसके हाथ में था। वो उसको मलका कह रहा था
اس کے ساتھ نماز پڑھنے جا رہا تھا۔ وہ ایک عرصے کے بعد مسکرائی، ایک عرصے بعد ہوش ہوئی، جیسے اس کو پوری دنیا مل گئی ہو۔ اس کے بے قرار دل کو قرار آیا، روح کو سکون ملا۔ وہ اٹھی، وضو بنایا، جائے نماز میں بیٹھی اور خدا کے روبرو شکرانے کے نوافل وہ پوری رات ایک کونے میں بیٹھا کامتے ہاتھوں کے ساتھ سگریٹ پیتا رہا۔ وہ اتنے سگریٹ پینے لگا تھا کہ اس کو لگا کہ اس کے اندر بس دھواں ہی دھواں ہے۔ وہ خود کو ختم کرنا چاہتا تھا۔ اسے معلوم تھا خودکشی حرام ہے۔ وہ خود کو گولی سے نہیں مار سکتا تھا، اپنی نس نہیں کاٹ سکتا تھا، بہت ساری گولیاں کھا کر خود کو ملامت نہیں کاٹ سکتا تھا۔ وہ خود کو سگریٹ سے مارنا چاہتا تھا۔ وہ سگریٹ کو ایک زہر سمجھ کر پیتا تھا جو آہستہ آہستہ اس کو بستر مرگ تک لے جائے اور وہ اس اذیت، اس تکلیف سے ہمیشہ کے لیے چھٹکارا پالے جس کو ایک پل میں موت دیتی تھی۔ محبت کرنے والوں کے لیے موت ایک نعمت بن کر آتی ہے جو ان کو ہمیشہ کے لیے سکون کی نیند دے دیتی ہے، ایسی سکون کی نیند جو دن رات وہ مانگتے ہیں۔ اس کے پاس اب مانگنے کے لیے کچھ نہیں بچا تھا۔ کل تک جو زمینہ گل کو مانگتا رہا، آج وہ نیند مانگ رہا تھا، ایسی نیند جس کے بعد وہ کبھی اٹھ نہ سکے، کبھی اس دنیا میں دوبارہ واپس نہ آ سکے، جس دنیا اس کو تکلیف، اذیت، درد، کرب کے علاوہ کچھ نہیں دیا تھا۔ سننا ملکہ، مجھے بھول تو نہیں جاؤ گی نا؟ اس نے آسمان پر چمکتے چاند کو دیکھا اور کانپتے ہونٹوں کے ساتھ کہا۔ سگریٹ پینے سے اس کے ہونٹ کالے ہو گئے تھے، اس کے دانت خراب ہو رہے تھے، اس کی آنکھوں کے گرد سیاہ حلقے، اس کی بڑی ہوئی داڑھی اس کو قابل رحم بنا رہی تھی۔ اس کو اس حال میں کوئی بھی دیکھے تو یہی کہے، ہائے کسی ماں کا جوان بیٹا! اس کی حالت پہ ماں کے دل پر کیا گزرتی ہوگی؟ عشق انسان کو مار دیتا ہے، زمین میں اتار دیتا ہے۔ کسی میں سے اگر غرور ختم کرنا ہو تو اس کو مرض محبت کا مزہ چکھاؤ اور پھر دیکھو اس کی موت کا تماشا اپنی آنکھوں سے دیکھو۔ دنیا کی کوئی چیز ایک انسان کو نہیں ہرا سکتی، بس یہ کم بخت محبت تباہ کر دیتی ہے، برباد کر دیتی ہے، دنیا کے سامنے ذلیل رسوا کر دیتی ہے، ایک اچھے بھلے انسان کو قابل رحم بنا دیتی ہے۔ یہ مرض جس کو لگتا ہے بس وہی اس کا درد جانتا ہے۔ یہ درد ہے جس کا علاج بڑے سے بڑے ڈاکٹر کریں تو ہار مان جائے، اور اگر محبوب کا ایک دیدار، فقط ایک دیدار نصیب ہو جائے تو مرتا ہوا عاشق دوبارہ جی اٹھے۔ سنو ملکہ، اس جہاں میں نہیں تو اگلے جہاں میں میرا انتظار کرنا۔ میں تمہیں خدا سے مانگا ہے، کیسے ممکن ہے کہ کوئی اسے مانگے تو وہ عطا نہ کرے؟ یہاں ظلم ہے، یہ دنیا بہت ظالم ہے ملکہ، تمہیں میرا کبھی نہیں ہونے دے گی۔ میں تمہیں اس جہاں میں مانگوں گا۔ روزے محشر لوگ معافرت مانگتے ہیں مگر وجدان تمہیں مانگے گا، اپنی ملکہ کو مانگے گا۔ اس دن میری ہو جانا، اس دن چھوڑ دینا سب کچھ، اس دن دعا کرنا اللہ میری دعا قبول کرے۔ میں تمہیں پانے کے لیے جو دعائیں مانگی ہیں، دعا کرنا اللہ سے، بولنا کہ وہ ان پر کن بولے۔ کاش ملکہ میں تمہیں بتا دیتا، میں کہہ دیتا تم سے، وجدان تمہارے عشق میں دیوانہ بن کر گھومتا ہے۔ ملکہ تمہیں وجدان کی اس دیوانگی کی قسم، اس جہاں میں وجدان کی ہو جانا۔ اس کو لگا جیسے وہ اس کو دیکھ رہی ہے، وہ چاند پہ ہے، اس کو دیکھ رہی ہے۔ وہ آنکھوں میں آنسو لیے اسے باتیں کرتا رہا۔ اس نے اس دوران ایک بار بھی سگریٹ نہیں پیا۔ اس کا نام لیتے ہی اس کے ہاتھ سے سگریٹ نیچے گر جاتا تھا، آنکھوں سے اشکوں کا سیلاب بہتا چلا جاتا تھا اور وہ کسی اور ہی جہاں میں ہوتا تھا۔ زرمینہ جلدی تیار ہو جاؤ، لیٹ ہو رہا ہوں میں، سلطان نے چائے کا کپ منہ کے ساتھ لگاتے ہوئے کہا۔ زرمینہ کی تو طبیعت ہی بہت خراب ہے، وہ نہیں جائے گی، اماں نے اس کے پاس بیٹھتے ہوئے کہا۔ نہیں نہیں اماں، میں جاؤں گی، میں ٹھیک ہوں۔ وہ عبایا پہنے ماں کو دیکھے بغیر کرسی پر آ کر بیٹھ گئی۔ لیکن زرمینہ، رقیہ بیگم نے آنکھیں نکالتے ہوئے کہا، الفاظ پر زور دیتے ہوئے کہا جیسے اس کو یاد دلا رہی ہو کہ اس نے آج یونیورسٹی نہیں جانا۔ نہیں اماں، آپ پریشان نہ ہوں، میں ٹھیک ہوں، اس نے اس قدر ڈیٹ پہن کر کہا کہ ماں اگلی بات نہ کر سکے۔ وہ جانتی تھی اس کی ماں کبھی بھی اس کے باپ اور بھائیوں کو نہیں بتائے گی، وہ خود اس کو جتنا مرضی بے عزت کر لے مگر وہ کسی اور کے سامنے اس کی تذلیل کبھی نہیں کر سکتی۔ ٹھیک ہے زرمینہ گل، جاؤ، مگر حیا رکھنا، انہیں اس انداز میں کہا جیسے سب کو لگے کہ وہ اس کی طبیعت کے سلسلے میں حیا رکھنے کا کہہ رہی ہو، مگر زرمینہ گل ان کی آنکھوں کے اشارے سے سمجھ گئی تھی اس کو کس چیز کا حیا رکھنے کا کہہ رہی تھی۔ جی اماں، میں بہت حیا رکھوں گی، آپ پریشان نہ ہو۔ یہ کہتے ہوئے اس کو اندر سے ایک تکلیف ہوئی، وہ کیسی بیٹی ہے؟ کیا ایسی ہوتی ہیں بیٹیاں؟ اچھا اب چلو، میں لیٹ ہو رہا ہوں، سلطان نے گھڑی کو دیکھتے ہوئے کہا اور اٹھنے لگا۔ وہ بھی بائی کے پیچھے ایک دم اٹھی اور اس وقت ماں کا سامنا نہیں کرنا چاہتی تھی، وہ ان سے بچ کر جلد از جلد گیٹ سے باہر جانا چاہتی تھی۔ وہ جلدی جلدی اٹھی، چادر لی، بیگ پہنا، جیسے ہی وہ جا رہی تھی ماں نے اسے آواز دی، اس کے آگے جاتے قدم ایک دم رکے۔ زرمینہ، یہ چادر مجھے دو، انہوں نے اس کے کاندھے سے چادر اتارتے ہوئے کہا۔ مگر اماں، اس کو لگا ماں اس کے کاندھے سے چادر نہیں اتار رہی بلکہ اس کو زمین میں اتار رہی ہے۔ اب تمہیں اس کی ضرورت نہیں رہی زرمینہ، انہوں نے آنکھوں میں آنسو لیے کہا، جیسے بیٹی کو بتا رہی ہو اس نے کیا کیا ہے، اس نے اپنے باپ کا غرور کیسے توڑا ہے۔ یہ چادر جب انہوں نے اس کو اوڑھی تھی تو اس نے کہا تھا کہ چادر کو چادر نہیں سمجھنا، اپنے بابا جان کی عزت سمجھنا۔ اس نے ان کی دی ہوئی چادر کا برم نہیں رکھا تھا، اس چادر کا مان اس نے توڑا تھا۔
اب اس کا اس چادر پر کوئی حق نہیں تھا۔ اماں نہیں کریں ایسے، اس نے روتے ہوئے کہا، جیسے اس سے ماں آج بہت سی قیمتی چیز لے رہی ہو، ایسی چیز جس کو پہن کر اس کو ایک تحفظ ملتا ہے۔ میں نہیں زرمینہ گل، یہ تم نے خود کیا ہے، تم نے کیا ہے یہ، ماں نے ہاتھ میں چادر لیتے ہوئے روتے ہوئے کہا اور وہاں سے پلٹنے لگی۔ وہ وہیں کھڑی کی کھڑی رہ گئی۔ اس کو بہت اچھے سے احساس ہوا اس نے اس محبت کی خاطر کیا کھو دیا ہے۔ اس نے اپنی عزت کھو دی ہے۔ ایک لڑکی کے پاس عزت ہی تو ہوتی ہے، وہی عزت اس کا غرور ہوتا ہے، وہی عزت اس کی چادر ہوتی ہے۔ آج اس کی ماں نے اس کو بہت اچھے سے سمجھا دیا تھا۔ عزت اور ذلت کا فرق آج اس کی بہت اچھے سے سمجھ آ گیا تھا۔ اس کا دل چاہ رہا تھا کہ زمین پھٹے اور اس کے اندر اترے۔ اس سے کیسی غلطی ہوگی جو آج اس کے کاندھے کی چادر بھی چھین لی گئی تھی۔ زرمینہ اب چلو بھی، سلطان نے گاڑی کا ہارن بجاتے ہوئے کہا۔ وہ چونکی پیچھے مڑی، گیٹ کھولا اور باہر نکلی۔ آج پہلی بار وہ بغیر چادر کے گھر سے باہر نکل رہی تھی۔ وہ عزتوں والی بغیر عزت لیے نکلی تھی۔ کیا تکلیف ہے تمہیں؟ کیوں نہیں آئی کل؟ اگر نہیں مرنا ہوتا یونی تو بتا دیا ہوتا۔ اور اوپر سے محترمہ کا موبائل بھی بند ہے، جیسے بڑا کوئی مصروف ہوں۔ فضا نے گیٹ سے اس کو آتا دیکھا اور جلدی جلدی اس کے پاس گئی اور وہیں شروع ہو گئی، جیسے اب اس کا قتل ہی کر دے گی۔ بکواس کر رہی ہوں میں کچھ، آگے سے اب کوئی بکواس کرو گی؟ اس نے اکتا جانے والے انداز میں اس کو دیکھا، جس کی نظر جھکائے بس سن رہی تھی۔ سن رہی ہوں، جیسے اس نے سر اوپر کیا۔ جو وہ کچھ وقت پہلے بول رہی تھی وہیں کی وہیں کھڑی رہ گئی۔ اس کی موٹی موٹی آنکھیں آج بالکل چھوٹی ہوئی تھی۔ اس کی آنکھوں کے گر سیاہ حلقے اس کو صدیوں کا بیمار ٹھہرا رہے تھے، جیسے وہ ایک لمبی بیماری سے اٹھ کر آج آئی ہو۔ زری، کیا ہوا ہے تمہیں؟ اس نے اس کی آنکھوں کو بہت غور سے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ کچھ نہیں۔ کچھ تو ہوا ہے، یہ ایک دن میں کیا حالت بنا لی ہے تم نے اپنی؟ کچھ نہیں ہوا فضا، پریشان نہیں ہو، میں ٹھیک ہوں۔ زری، بتاؤ نا یار، کیا ہوا ہے؟ ایسے لگتا ہے بہت روئی ہو تم، جیسے اتنے عرصے سے سوئی نہیں ہو۔ کچھ نہیں ہوا فضا، بس میں بیمار تھی تو تب بھی۔ اس نے جھکے کے سر کے ساتھ اس کے سوالوں کے جواب دیے، جو کسی صورت مطمئن نہیں ہو رہی تھی۔ اس کو پتا تھا کچھ تو ہے، کچھ تو بہت غلط ہوا ہے، مگر وہ حیران تھی اس لڑکی پر جس کو اپنی سانسوں کی تعداد بھی بتایا کرتی تھی۔ آج وہ اس سے چھپا رہی تھی، مگر کیا اور کیوں؟ وہ ایسی ہی تھی، محبت کو چھپا کر رکھنے والی۔ وہ چھپی محبت کرتی تھی۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ اس کا نام بھی لے، جس کو دیکھنے کے لیے وہ باوضو ہوتی ہے۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ اس کی عزت کوئی اس کی محبت کی بات بھی کرے۔ وہ اس کو اپنے دل میں چھپا کر رکھنا چاہتی تھی، اپنی آنکھوں میں قید کرنا چاہتی تھی۔ ایک دن میں اتنی بیمار ہو گئی کہ ایسی حالت ہو گئی۔ ارے پگلی، نہیں پریشان ہونا، میں ٹھیک ہوں، چلو اب یہاں سے۔ اس نے ہنستے ہوئے بات ٹالی اور آگے آگے چلنے لگی تاکہ وہ مزید سوالوں سے بچ سکے۔ وہ آج اتنے دنوں کے بعد لائبریری آئی تھی۔ ہر کوئی اس کو دیکھ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں کے بگڑے زاویے پر ہر کوئی بات کر رہا تھا۔ اس کے زیر بحث ہونے کی وجہ، سب سے بڑی وجہ اس کا آج بغیر چادر کے ہونا تھا۔ وہ پچھلے 2 گھنٹوں سے لائبریری میں چپ کر بیٹھی تھی۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ کوئی اس کو دیکھے، اسے پوچھے، زرمینہ گل، آج چادر کدھر ہے؟ آج وہ بہت اذیت میں، بہت درد میں تھی۔ اس کی ماں نے آج اس کی عزت اور ذلت میں فرق سمجھایا تھا۔ اس کو بتایا تھا کہ عزت کے ساتھ اور عزت کے بغیر لڑکی کا کیا مقام ہوتا ہے۔ انہوں نے جب اس کو چادر اڑائی تھی تو بولا تھا اس عزت کی حفاظت کرنا، مگر وہ ناکام رہی۔ اس نے عزت کی حفاظت نہیں کی تو اس سے چادر چھین لی گئی تھی۔ وہ اپنے سامنے فاروق اعظم حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی کتاب کھولے سوچوں میں غرق بیٹھی تھی۔ اچانک اس کو ایک آواز آئی، اس کی سوچوں کا تسلسل ٹوٹا اور وہ پیچھے مڑی۔ السلام علیکم زرمینہ گل، کیسی ہیں آپ؟ اس نے اپنے سامنے کھڑی اس لڑکی کو دیکھا جو کالا عبایا پہنے، اس کے اوپر کالا ہی حجاب لیے ہوئے تھی۔ اس کی آنکھوں کی چمک سے واضح اندازہ ہو رہا تھا کہ وہ مسکرا رہی ہے۔ وعلیکم السلام، میں ٹھیک ہوں عائشہ۔ اس نے اس کے سلام کا جواب دیا اور نیچے دیکھنے لگ گئی، جیسے وہ نہ چاہتی ہو کہ اس کے پاس بیٹھے اس سے اس کی آنکھوں کا حال پوچھے، اس سے اس کی چادر کا پوچھے۔ ارے آپ آج فاروق اعظم حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو پڑھ رہی ہیں؟ اس نے اس کی کتاب کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ اس نے تو دیکھا تو نہیں تھا وہ کون سی کتاب لیے بیٹھی ہے۔ اس کے پاس کرسی پر بیٹھی وہ اپنے مخصوص انداز میں بولنے لگی، جس کو سن کر ہر کوئی اس کے سحر میں کھوئے جائے۔ پتہ ہے زرمینہ، مجھے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور اہل بیت کے بعد اگر کسی سے عشق ہے تو وہ امیر المومنین حضرت عمر فاروق ہیں۔ مجھے کچھ الگ ہی طرح کی محبت ہے ان سے۔ وہ آنکھوں کو کتاب پڑھ کے ایک مسکراہٹ کے ساتھ بولے چلی جا رہی تھی۔ اس کو سن کے وہ اپنے کچھ وقت پہلے کا درد بھول چکی تھی، اس کی باتوں میں کھونے لگی۔ کیوں؟ آپ کو ان سے اتنی محبت کیوں ہے؟ اس نے اس کی اس قدر شدید محبت کو دیکھ کر اسے ایک پچگانہ سا سوال پوچھا اور خود ہی محظوظ ہوئی کہ اس نے کیسا سوال پوچھا ہے۔
حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ سے محبت تو اس کو بھی بہت ہے، پھر اس نے ایسا سوال کیوں پوچھا؟ وہ اس کے سوال پر مسکرائی، اس کی طرف دیکھنے لگی۔ زرمینہ، تمہیں پتہ ہے عمر کون ہے؟ وہ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مانگی ہوئی دعا ہے۔ وہ نبی جب محبوب ہے خدا کا، اس نے عمر کے مسلمان ہونے کے لیے دعا مانگی، اور جب فاروق اعظم حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ مسلمان ہوئے تو اسلام پوری دنیا میں پھیلا۔ تم نے وہ واقعہ نہیں سنا زرمینہ؟ جب فاروق اعظم مسلمان ہوئے تو ان کی وجہ سے سر عام اذان ہوئی۔ وہ محبت اور عقیدت سے بولتی چلی جا رہی تھی، اور سامنے بیٹھی ہوئی لڑکی اس کو محبت سے سننے جا رہی تھی۔ پتہ ہے زرمینہ، مجھے عشق ہے اس دن سے جب حضرت عمر مسلمان ہوئے۔ پتہ ہے جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ مسلمان ہوئے، نماز کا وقت ہوا تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحابہ تیاری کرو نماز کی۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ سے پوچھا، حضور نماز کہاں پڑھیں گے؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کسی کونے میں چھپ کر پڑھتے ہیں۔ عمر فاروق نے کہا، حضور آپ کے قدموں پر میرے ماں باپ قربان، اگر آپ اب بھی چھپ کر نماز پڑھیں تو عمر کے مسلمان ہونے کا کیا فائدہ؟ عمر فاروق نے کہا، حضور آج نماز کعبۃ اللہ میں پڑھیں گے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عمر کفار کا بڑا غلبہ ہے۔ واہ میرے خدا! عمر فاروق گھوڑے پر سوار ہوئے، مکہ کے چوکو پر گئے، گلیوں میں جا کر اپنے گھوڑے پر سوار ہو کر چلتے ہوئے یہ اعلان کیا کہ مکہ والوں آ جاؤ، آج میں کلمہ پڑھ کے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام بن کر آیا ہوں۔ آج ہم کعبۃ اللہ میں نماز پڑھنے جا رہے ہیں۔ اگر کسی نے اپنی بیویاں بیوہ کروانی ہو، اگر کسی نے اپنے بچے یتیم کروانی ہو تو آ جائے، عمر کے راستے کو رو کر دکھا دے۔ خدا کی قسم، جب عمر فاروق رضی اللہ عنہ مسلمان ہوئے تو مکہ کے کافروں نے گلیوں میں نکل کر ماتم کیا کہ ہائے آج آدھا مکہ ہم سے چھینا گیا۔ عمر فاروق واپس آئے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، اے میرے حضور آپ آگے چلیں، میں آپ کے پیچھے چلتا ہوں، بیت اللہ میں نماز پڑھیں گے، میں دیکھتا ہوں کس کافر کی جرت ہوتی ہے جو ہمارا راستہ روکے۔ باسلامت بیت اللہ کے دروازے پہ پہنچے۔ جب بیت اللہ کا دروازہ کھلا تو میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشی میں نعرہ تکبیر خود بلند کیا۔ اللہ اکبر کی صدا مکہ میں پہلی بار یوں گونجی کہ کفر کے کوٹ پیٹ گر پڑے۔ بیت اللہ کو بتوں سے پاک کیا، مسلمانوں نے کھلے عام عبادت کی، اسلام کو طاقت ملی۔ اور جب میرے نبی نے مکہ سے ہجرت کی تو اس وقت بھی عمر فاروق نے انوکھی ہجرت کی۔ سب سے پہلے بیت اللہ کا طواف کیا، پھر گھوڑے پر سوار ہو کر مکہ کی گلیوں میں اعلان کیا کہ آج میں ہجرت کر کے جا رہا ہوں مدینے اپنے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس۔ اگر کسی کافر میں جرت ہے تو عمر کے راستے کو روکے۔ ہائے یہ عمر! زرمینہ ہم تو عاشق ہی نہیں ہیں، عشق تو ہمارے آقا کے صحابہ کرام نے ان سے کیا ہے، ایسا عشق کیا کہ دنیا میں یاد رکھے جاتے ہیں۔ اور فاروق اعظم کی شان تو دیکھو، آج بھی وہ آقا جان کے مبارک قدم میں سوئے ہوئے ہیں۔ قیامت تک جو بھی حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضری دینے گیا ابو بکر اور عمر کو سلام کرے گا۔ اور فاروق اعظم کی شان کو تو دیکھو، شہادت بھی پائی تو اسلامی مہینے کے پہلے ہی دن یعنی یکم محرم الحرام کو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر فاروق اعظم کے بارے میں خود فرمایا ہے، اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر ہوتا۔ وہ ایک سرور میں بولتی چلی جا رہی تھی اور وہ اس سرور میں اس کو سن رہی تھی۔ وہ جو ایک نامحرم کی محبت میں رو رہی تھی، اس وقت اس کو بھول گئی تھی۔ اس وقت وہ عمر کے شہر میں تھی جس کی زبان پر خدا نے حق جاری کیا تھا۔ پتہ ہے زمینہ، جہاں سے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ گزرتے نا وہاں شیطان اپنا راستہ چھوڑ دیتا، وہ ہٹ جاتا۔ یہ وہ انسان ہے جس نے 22 لاکھ مربع میل پر اسلام کا پرچم لایا۔ پتہ ہے کفار اتنا خوفزدہ تھے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے اسلام کو کیوں قبول کیا۔ کفار نے تو یہاں تک کہا کہ اگر عمر فاروق رضی اللہ عنہ 10 برس اور حکومت کرتے تو پوری دنیا میں آقا جان صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم صادر کر دیتے۔ اور پتہ ہے زرمینہ، ان کو اتنی عزت یہ مقام کس سے ملا؟ آقا جان صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ بہت سے لوگ فاروق اعظم سے بغض رکھتے ہیں۔ مجھے بہت دکھ ہوتا ہے کہ مسلمان ہوتے ہوئے بھی وہ عمر کو نہیں مانتے۔ آخر کیوں نہیں مانتے وہ عمر کو؟ وہ کیوں نہیں سوچتے کہ عمر آقا کی مانگی ہوئی دعا ہے؟ وہ کیوں نہیں سوچتے کہ عمر کی وجہ سے اسلام کھول کے سامنے آیا تھا؟ وہ کیوں اپنی ہی بات کرتے ہیں؟ کیوں وہ اپنی ہی انا کی مستی میں جھوم رہے ہیں؟ کیوں وہ عمر کو اہل بیت کا دشمن سمجھتے ہیں؟ یہ تو امیم المومنین ہے جو شہزادوں کے آنے پر کھڑا ہو جاتا تھا، جو علی کو اپنا مولا کہتا تھا۔ پھر کیوں عمر سے حسد رکھتے ہیں؟ وہ بولتے بولتے نیچے ہوئی، جیسے بہت تھک گئی ہو، جیسے اب اس کے بولنے کی سخت جواب دے دیا ہو۔ وہ اپنی محبت کا اظہار ایک جلال میں کر رہی تھی، اللہ جی میں ان لوگوں کی طرح محبت کا اظہار کیوں نہیں کر سکتی؟ علی والے ان کو محبت کا اظہار نعرہ لگا کر کرتے ہیں۔ آج یہ فاروق اعظم کے لیے جب یہ بول رہی تھی تو آج جلال میں بولے چلی جا رہی تھی۔ وہ تو آقا جان صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو بھی اپنے سینے میں رکھتی تھی، وہ تو کسی کو بھی نہیں بتاتی تھی ان سے کیسی محبت ہے اس کو۔ وہ اپنی محبت کا اظہار بس آقا سے کرتی تھی، ہر وقت ان پر درود پاک کا نذرانہ عقیدت محبت سے بچھاتی، مگر ان لوگوں کی طرح کیوں نہیں بتاتی سب کو کہ شاید ان کی محبت ہی ایسی تھی۔ بس جس سے محبت ہو تو محبوب اسی کو ہی پتا ہو، محبوب کو رو رو کر بتاؤ ہاں مجھے محبت ہے آپ سے، ایسے بتاؤ کہ محبوب آپ کے اشکوں سے محبت کا اندازہ ہو، آپ کے عمل سے
मोहब्बत का अंदाज़ा हो। ज़रमीना क्या सोच रही हैं आप? उसने उसको गहरी सोच में पड़ता हुआ देखा। क्या मोहब्बत में इज़हार बहुत ज़रूरी होता है? उसने उसकी तरफ देखते हुए कहा, जो कब से मोहब्बत में बोले जा रही थी, उम्र से इज़हार इश्क कर रही थी। ज़रमीना, हर एक का मोहब्बत का अपना अंदाज़ होता है। कोई मोहब्बत में बोलते हैं और कोई मोहब्बत में खामोश हो जाते हैं। हर कोई अपने अपने अंदाज से मोहब्बत करता है। जो लोग मोहब्बत में बोलते हैं वो ये समझते हैं कि जो खामोश हैं तो वो मोहब्बत नहीं करते, मगर ऐसा कुछ नहीं होता। मोहब्बत के तो बहुत सारे रंग हैं और हर रंग का अपना ही एक अलग रंग है। लेकिन ज़रमीना, मोहब्बत में इज़हार भी बहुत ज़रूरी होता है। महबूब को भी पता तो चले ना हम उससे मोहब्बत करते हैं। ज़रूरी नहीं हम वो मोहब्बत दुनिया को बताएं, मगर महबूब को तो पता होना चाहिए। अगर हमें किसी नामहरम से मोहब्बत हो जाए तो। उसने दबी आवाज़ में बस इतना ही पूछा। सर को झुकाकर बस खामोश हो गई। ज़रमीना, मोहब्बत कोई गुनाह नहीं होता, बस मोहब्बत की शर्त निकाह है। मोहब्बत अम्मा हदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा ताला को भी आका जान से हुई और उन्होंने फ़ौरन निकाह का पैगाम भेजा। ज़रमीना, एक नामहरम से कितनी भी पाक मोहब्बत क्यों ना हो, अगर आपकी मंज़िल निकाह नहीं तो वो रिश्ता हराम है, वो अल्लाह के यहाँ कबूल नहीं होता। मोहब्बत तो हो जाती है, लेकिन जब मोहब्बत हो तो निकाह करो। अगर वो मोहब्बत निकाह तक नहीं जा सकती तो खामोश हो जाओ और मोजज़े का इंतज़ार करो। अगर वो आपके नसीब में हो तो आपको ज़रूर मिलेगा। सालों बाद ही क्यों ना मिले, वो आपको मिलकर रहेगी। अगर इससे निकाह से किसी तरह मुमकिन ना हो तो फिर ज़रमीना, फिर दुआ करो अल्लाह ताला को कि उसके नसीब में लिख दे। ये जो दुआ होती है ना, नसीब बस यही बदलती है। और दुआ के बावजूद वो आपको ना मिले तो समझ जाओ वो आपका है ही नहीं, जो आपको नहीं मिला। वो प्यार से उसकी तरफ देखते हुए बोल रही थी और वो सुने जा रही थी, जिसने मोहब्बत को अपने सीने में दफन किया हुआ था।